ولا بأس بقتل الحية والعقرب في الصلاة لقوله عليه السلام اقتلوا الأسودين ولو كنتم في الصلاة، ولأن فيه إزالة الشغل فأشبه درء المار ويستوي جميع أنواع الحيات هو الصحيح لإطلاق ما روينا. ولا بأس بقتل الحية والعقرب في الصلاة، اور کوئی حرج نہیں ہے سانپ کو اور بچھو کو قتل کرنے میں، فی الصلاة نماز میں، لقوله علیہ السلام بوجہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کے، کہ آپ فرماتے ہیں اقتل الاسودین، کہ تم دو اسودوں کو کیا کرو، قتل کرو، ولو کنتم فی الصلاۃ، اگرچہ تم نماز میں ہو. تو یاد رکھیے بھائی، ان کوئی شخص نماز میں مصروف ہے اور سامنے سانپ آ گیا تو وہ اس کو قتل کر کے پھر وہیں سے نماز شروع کر سکتا ہے، نماز اس کے قتل سے نماز نہیں ٹوٹے گی. اور اسی طرح بچھو آ گیا، اس کو قتل کر کے پھر کیا کر دے، وہیں سے نماز کو جاری رکھے، بھائی وہیں سے نماز کو جاری رکھے. اور دلیل یہ حدیث آگے کہ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ دو اسود جو ہیں، یعنی بچھو اور سانپ جو ہیں، ان کو تم قتل کرو اگرچہ تم کس میں ہو، نماز میں ہو. یہ تو نقلی دلیل تھی، آگے عقلی دلیل بھی صاحب ہدایہ ذکر فرما رہے ہیں. کہتے ہیں وَلِأَنَّ فِيهِ اِزَالَةَ الشُّغُلِ، اس لیے کیونکہ اس کے اندر شغل کو دور کرنا ہے، اس کو ختم کرنا ہے. بھئی نماز کے اندر کامل توجہ انسان کی اللہ کی طرف ہونی چاہیے، کامل توجہ. اور تو یہ چیزیں جو ہیں انسان کے دل کو مشغول کرنے والی ہیں، انسان کا توجہ ان کی طرف لگی رہے گی. تو شریعت نے اس چیز کو ہی ختم کرنے کا حکم دیا جو کیا کرے، انسان کی توجہ دوسری طرف پھیر دے. تو اس میں وہ دل کی مشغولیت جو ہے اس کو ختم کرنا ہے. تو کہتے ہیں وَلِأَنَّ فِيهِ اِزَالَةَ الشُّغُلِ، اس لیے کیونکہ اس کے اندر دل کی مشغولیت کو ختم کرنا ہے. فَأَشْبَهَ دَرْءَ الْمَارِّ، تو یہ مشابہ ہوا گزرنے والے کو دور کرنے کے، گزرنے والے کے دور کرنے کے مشابہ ہوا، جیسے اس کو شریعت نے اس کے اجازت دی ہے کہ اس کو انسان کیا کر سکتا ہے، روک سکتا ہے. بھائی وَيَسْتَوِي جَمِيعُ أَنْوَاعِ الْحَيَّاتِ، اور برابر ہیں اس میں تمام اقسام کے سانپ. بھائی عرب میں سانپ کو اسود کہتے ہیں، بھائی اسود، بھائی اسود کا لفظ کس پر عام استعمال ہوتا ہے، سانپ پر استعمال ہوتا ہے. اور اس سے یہ معنی نہیں کہ اسود وہ کالا ہی ہو تو پھر ہی اس کو اسود کہیں گے، بلکہ اب ہر عام سانپ کے لیے بھی کیا استعمال ہوتا ہے، اسود کا لفظ. تو اس میں تمام اقسام میں سانپ برابر ہیں، کسی بھی قسم کا سانپ ہو. وہ صحیح، یہی قول صحیح ہے. تو کہتے ہیں وَيَسْتَوِي جَمِيعُ أَنْوَاعِ الْحَيَّاتِ، اور برابر ہیں تمام اقسام کے سانپ. وہ صحیح، یہی قول صحیح ہے. لِإِطْلَاقِ مَا رَوَيْنَا، بوجہ مطلق ہونے اس حدیث کے جس کو ہم نے روایت کیا، کہ وہاں کیا آیا تھا اقتلوا الاسودین، وہاں کوئی تفصیل نہیں تھی کہ کس قسم کا سانپ ہو تو اس کو قتل کرو اور کس قسم کا ہو تو اسے قتل نہ کرو، بلکہ مطلق حکم دیا گیا کہ ان کو قتل کرو. بھائی تو سانپ جو ہے، یاد رکھیے سانپ، عموماً جنات بھی سانپ کی صورت اختیار کر لیتے ہیں، تو لہذا کسی بھی سانپ کو قتل کرنے سے پہلے اس کو کہہ دینا چاہیے اگر تو جن ہے تو یہاں سے چلا جا ورنہ ہم تجھے قتل کر دیں گے. پھر بھی اگر وہ نہیں جاتا پھر قتل کرنا جائز صحیح ہے. بھائی چنانچہ واقعہ بھی بزرگوں نے نقل کیا ہے کہ حضرت شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ جو عظیم محدث گزرے ہیں برصغیر کے، بھائی اکثر جو حدیث کی اسناد ہیں برصغیر کے اندر وہ حضرت شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ تک پہنچتی ہیں. بھائی تو ان کے بھائی تھے شاہ اہل اللہ رحمہ اللہ، وہ بڑے نیک اور ولی انسان تھے. وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں گھر میں تھا کہ دروازہ کسی نے کھٹکھٹایا، میں پوچھنے کے لیے نکلا تو دیکھا ایک سپاہی ہے، اس نے کہا میں مجھے بادشاہ نے بھیجا ہے، آپ کو طلب کیا ہے، آپ ہمارے ساتھ چلیں. چنانچہ کہتے ہیں میں اس کے ساتھ چل پڑا.
اور وہ مختلف راستوں سے مجھے لے جاتا ہوا شہر سے باہر نکلا، میں اس کے پیچھے پیچھے چل رہا ہوں، یہاں تک کہ چلتے چلتے ہم ایک غار میں داخل ہوئے بھائی۔ کہتے ہیں غار کے اندر میں داخل ہوا تو کیا دیکھتا ہوں کہ جنات کا دربار لگا ہوا ہے، اور جنات بہت جنات بیٹھے ہیں، جنات کا بادشاہ بھی تخت پر بیٹھا ہوا ہے، اور جنات اپنے اپنے مقدمات اس کے سامنے پیش کر رہے ہیں، اور وہ ان کے درمیان فیصلہ کر رہا ہے بھائی فیصلہ۔ چنانچہ جب میری باری آئی تو مجھے بھی چند جنات لے کر آگے حاضر ہوئے اور کہنے لگے کہ بادشاہ سلامت، اس نے ہمارے فلاں جن کو قتل کر دیا، ہمارے اس رشتہ دار کو قتل کر دیا ہے، لہذا آپ ہمیں انصاف دلائیں، اس نے قتل کیا ہمارا۔ تو بادشاہ میری طرح متوجہ ہوا کہ ہاں بھائی کیوں تم نے قتل کیا ان کے رشتہ دار کو؟ تو میں نے کہا کہ میں نے تو کسی جن کو قتل نہیں کیا، ہاں ایک سانپ کو میں نے قتل کیا تھا، اور حدیث میں آتا ہے کہ جس چیز نے اپنی صورت بدل لی اس کا خون رائگاں ہے بھائی، یعنی اس کی صورت میں کوئی سزا وغیرہ نہیں ہے۔ تو میں نے تو سانپ کو قتل کیا تھا، تو اگر وہ جن تھا تو اس نے تو اپنی صورت بدلی ہوئی تھی، اور حدیث میں کیا آیا جس نے اپنی صورت بدل لی اس کا خون رائگاں ہے۔ تو کہتے ہیں جب میں نے یہ حدیث ذکر کی تو بادشاہ کے ساتھ ایک بہت بڑا اور بہت بوڑھا جن بیٹھا ہوا تھا سر جھکائے ہوئے۔ اس نے جب میری یہ بات سنی تو اس نہایت بوڑھا جن جو تھا اس نے اپنا سر اٹھایا اور کہنے لگا کہ بادشاہ سلامت، یہ شخص واقعی سچ کہہ رہا ہے۔ جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قول ارشاد فرمایا تھا میں بھی ان کے پاس موجود تھا، معلوم ہوا وہ جن کیا تھا، صحابی تھا بھائی صحابی۔ چنانچہ پھر بادشاہ نے کہتے ہیں مجھے چھوڑ دیا اور کچھ نہیں کہا۔ تو جنات کی عمریں بڑی طویل عمریں ہوتی ہیں بھائی، حتیٰ کہ بعض لوگوں نے بتلایا کہ یہ جیسے انسانوں کے اندر تبلیغی جماعتیں نکلتی ہیں اور دعوت اور اصلاح کا کام سر انجام دیتی ہیں، اسی طرح ایسی ہی ایک مبارک جماعت جنات کے اندر بھی ہے جو اسی طرح تبلیغ کا عمل کرتے ہیں، اور ان کی جو مجلس شورا ہے اس میں کہتے ہیں جن بعض صحابہ جنات بھی شامل ہیں بھائی، یہ روایت سنی ہے۔ تو باقی اللہ تعالی بہتر جانتے ہیں۔ تو بہرحال جنات کی عمریں بڑی طویل ہوتی ہیں بھائی، تو اس میں کوئی حیرت کی بات نہیں، جیسے ابھی واقعہ بھی ذکر ہوا کہ جنات کی عمریں بڑی طویل عمریں ہوتی ہیں۔ اور یہ واقعہ یہ آپ کو ملے گا اس میں ملفوظات علامہ انور شاہ کاشمیری رحمہ اللہ کتاب کے اندر، اس میں یہ واقعہ درج ہے، یہ شاہ اہل اللہ رحمہ اللہ کا واقعہ بھائی۔ جی اب دیکھیے آگے کتاب پر، کہتے ہیں وَيُكْرَهُ عَدُّ الْآيِ بھائی، آئی جمع ہے آیتن کی، آیت آیت کی ایک جمع تو آیات آتی ہے، اسی طرح آیت کی ایک جمع ہے آیون بھائی، آیون یا مشدد نہیں پڑھنی بھائی، تخفیف کے ساتھ آیون۔ تو کہتے ہیں وَيُكْرَهُ عَدُّ الْآيِ اور مکروہ ہے آیتوں کو شمار کرنا، وَالتَّسْبِيحَاتِ اور تسبیحات کو شمار کرنا، بِالْيَدِ ہاتھ کے ساتھ، فِي الصَّلَاةِ کس کے اندر، نماز میں۔ تو نماز کے اندر آیتوں کو اور تسبیحات کو ہاتھ سے شمار کرنا یہ مکروہ ہے بھائی، یہ مکروہ ہے۔ وَكَذَلِكَ عَدُّ الصُّوَرِ اور اسی طرح صورتوں کو شمار کرنا، لِأَنَّ ذَلِكَ لَيْسَ مِنْ أَعْمَالِ الصَّلَاةِ اس لیے کیونکہ یہ نماز کے اعمال میں سے نہیں ہے کہ انسان کیا کرے، باقاعدہ ہاتھ پر آیتوں اور تسبیحات وغیرہ کو شمار کرے۔ وعن ابی یوسف و محمد رحمہم اللہ تعالی انہ لا باس بذلک فی الفرائض والنوافل جميعا، اور طرف صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ کوئی حرج نہیں ہے اس کا، یعنی آیتوں اور تسبیحات وغیرہ کو شمار کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، فی الفرائض والنوافل جميعا، فرائض اور نوافل سب کے اندر بھائی، یعنی فرائض میں بھی کا شمار کر سکتے ہیں اور نوافل میں بھی، مراعاتن لسنت القراءتی رعایت رکھتے ہوئے قراءت کی سنت کی، رعایت رکھتے ہوئے قراءت کی سنت کی، اس لیے کیونکہ آپ پڑھ چکے کہ کس نماز میں
کتنی قرات ہونی چاہیے، مسنون کتنی ہے. مثلا فجر کے بارے میں آپ نے پڑھا کہ 40 سے 50 یا 50 سے 60 آیتیں ہونی چاہیے دو رکعتوں کے اندر، تو ایک رکعت میں گویا 20 آئیں گی یا 25 آئیں گی، تو وہ ان کو انسان شمار کر سکتا ہے انگلیوں پر تاکہ قرات میں سنت کی رعایت ہو جائے. بھائی تو یہ دلیل چل رہی ہے صاحبین کہ وہ فرماتے ہیں مراعاتن لسنت القراءتی، قرات کی سنت کی رعایت رکھنے کے لیے، والعمل بما جاءت به السنت، اور عمل کرنے کے لیے اس چیز پر جس کے ساتھ سنت آئی ہے، یعنی جس کے ساتھ سنت وارد ہوئی ہے. سمجھ میں آیا؟ یعنی تسبیحات بھی اس کے میں شمار کر سکتا ہے. تو صاحب ہدایہ اب جواب دے رہے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کی طرف سے کہ فرماتے ہیں قلنا، ہم کہتے ہیں جواب میں صاحبین کو کہ یمکنہ ان یعد ذالک قبل الشروعی، کہ ممکن ہے اس شخص کے لیے کہ وہ شمار کر لے اس کو نماز شروع کرنے سے. صاحبین نے کیا فرمایا تھا کہ شمار کرنا جائز ہے تاکہ کس کی رعایت ہو سکے، سنت قرات کی رعایت ہو سکے. تو اس کا جواب دے رہے ہیں کہ یہ کیا کر سکتا ہے، وہ نماز سے پہلے شمار کر لے کہ یہاں سے یہاں تک پڑھنا ہے، اتنی سورتیں ہو جائیں گی، اتنی آیتیں ہو جائیں گی. تو ہم کہتے ہیں یمکنہ ان یعد ذالک قبل شروع، کہ ممکن ہے اس کے لیے کہ وہ اس کو شمار کر لے شروع کرنے سے پہلے ہی. فیستغنی عن العد بعدہ، تو وہ بے نیاز ہوگا، بے پرواہ ہوگا اس کے بعد شمار کرنے سے، یعنی بعد میں پھر نماز میں شمار کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. واللہ اعلم، اور اللہ خوب جاننے والے ہیں. فصل، ویکرہ استقبال القبلۃ بالفرج فی الخلاء، اور مکروہ ہے قبلے کے استقبال قبلہ یعنی قبلے کی طرف رخ کرنا، بالفرج شرمگاہ کے ساتھ، فی الخلاء بیت الخلاء میں. بھائی گزشتہ فصل میں وہ چیزیں ذکر ہوئی تھیں جو نماز کے اندر کیا ہیں، مکروہ ہیں. اب کچھ وہ چیزیں ذکر فرما رہے ہیں جو نماز سے باہر بھی مکروہ ہیں. تو اب کچھ وہ چیزیں ذکر کر رہے ہیں اس فصل میں جو نماز کے باہر بھی مکروہ ہیں. بھائی تو ان میں سے ایک یہ ہے کہ انسان پیشاب پخانہ کرتے ہوئے جب بیٹھے تو قبلے کی طرف رخ ہو یا قبلے کی طرف پشت ہو تو یہ مکروہ ہے. یہ کیا ہے؟ مکروہ ہے. یہی ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں ویکرہ استقبال القبلۃ بالفرج فی الخلاء، اور مکروہ ہے قبلے کا استقبال کرنا یعنی اس کی طرف رخ کرنا شرمگاہ کے ساتھ، فی الخلاء بیت الخلاء میں. لانہ علیہ السلام نہا عن ذلک، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے. والاستدبار یکرہ فی روایت، اور استدبار کا معنی پشت کرنا، استقبال کا معنی رخ کرنا، چہرہ کرنا، اور استدبار یعنی پشت کرنا، یکرہ یہ بھی مکروہ ہے. فی روایت، ایک روایت میں، ایک روایت کے مطابق پشت کرنا بھی مکروہ ہے. لما فیہ من ترک تعظیم، اس وجہ سے کہ اس کے اندر تعظیم کو چھوڑنا لازم آتا ہے، اور بیت اللہ کی تو تعظیم کا حکم دیا گیا ہے، تو لہذا پشت بھی نہ کرے اس کی طرف. ولا یکرہ فی روایت، اور ایک روایت کے مطابق مکروہ نہیں ہے. بھائی ایک روایت کے مطابق مکروہ نہیں، لیکن صحیح روایت وہی ہے جو پہلے ذکر ہوئی کہ پشت کرنا بھی کیا ہے، مکروہ. تو دوسری روایت کے مطابق مکروہ نہیں ہے، اس کی بھی وجہ ذکر کر رہے ہیں کہ اس میں یہ کیوں آیا کہ مکروہ نہیں. کہتے ہیں لأن المستدبر فرجہ غیر موازی للقبلۃ، اس لیے کہ وہ جو پشت کرنے والا ہے، فرجہ غیر موازی للقبلۃ، اس کی شرمگاہ جو ہے وہ قبلے کے مقابل نہیں ہے، یعنی قبلے کی طرف نہیں ہے. وما ینحت منہ ینحت الی الارض، اور وہ جو اس میں شرمگاہ میں سے گرتا ہے وہ ینحت الی الارض، کس طرف گرتا ہے؟ زمین کے، یعنی پیشاب. بھائی تو اگر قبلہ رخ ہوگا تو پھر تو شرمگاہ کا رخ قبلے کی طرف ہوگا، اور پیشاب کا رخ بھی کس طرف ہو جائے گا؟ قبلے کی طرف. تو لہذا اس سے تو منع کیا گیا ہے، وہ مکروہ ہوگا، لیکن اگر قبلے کی طرف پشت ہو تو پھر اس صورت میں شرمگاہ کا رخ بھی قبلے کی طرف نہیں، اور جو پیشاب وغیرہ بھی گر رہا ہے وہ قبلے کی طرف نہیں ہے، اس لیے مکروہ نہیں. یہ دوسری روایت کی وجہ ذکر کر دی، لیکن میں نے بتلایا صحیح قول کون سا ہے، پہلی ہی روایت ہے کہ پشت کرنا بھی مکروہ ہے.
تو کہتے ہیں وما ينحت منه ينحت الى الارض, اور وہ جو اس میں سے گرتا ہے وہ زمین کی طرف گرتا ہے, بخلاف المستقبل, بخلاف اس کے جس کا رخ قبلے کی طرف ہو, لان فرجه موازن لها, اس لیے کیونکہ اس کی شرمگاہ قبلے کے مقابل ہے. وما ينحت منه ينحت الیہا, اور اسے جو گرے گا جو نکلے گا, ينحت الیہا, وہ کس کی طرف نکلے گا, کس کی طرف گرے گا, قبلے کی طرف گرے گا, اس لیے وہ مکروہ ہے. وَيُكْرَهُ الْمُجَامَعَةُ فَوْقَ الْمَسْجِدِ وَالْبَوْلُ وَالتَّخَلِّي. یاد رکھیے جو مسجد ہے, مسجد کوئی بنائی جائے تو وہ آسمان تک سارا حصہ مسجد کے حکم میں ہوتا ہے, سارا کس کے حکم میں ہے, لہذا مسجد کی چھت پر بھی بیوی کے ساتھ صحبت کرنا مکروہ ہے, مسجد کی چھت پر بھی پیشاب کرنا مکروہ ہے, مسجد کی چھت پر بھی پخانہ کرنا مکروہ ہے. بھائی کہتے ہیں ویکرہ المجامعت فوق المسجد والبول والتخلی, اور مکروہ ہے صحبت کرنا مسجد کی چھت پر, والبول اور پیشاب کرنا, والتخلی اور تخلی یعنی قضاء حاجت کرنا, لأن فتح المسجد له حکم المسجد, اس لیے کیونکہ مسجد کی جو چھت ہوتی ہے اس کے لیے مسجد ہی کا حکم ہے. حتی یصح الاقتداء منه, یہاں تک کہ صحیح ہے اقتداء کرنا چھت سے, بمن تحتہ, اس امام کی جو کس کے چھت کے نیچے ہے, تو صحیح ہے اس چھت پر اقتداء کرنا اس شخص کی جو چھت کے نیچے ہے, معلوم ہو یہ مسجد کے حکم میں ہے. ولا یبطل الاعتکاف بالصعود الیہ, اور نیز اعتکاف بھی باطل نہیں ہوتا چھت پر چڑھنے سے, معلوم ہو چھت کس کے حکم میں ہے, مسجد کے, ورنہ تو اعتکاف تو ایک لمحے کے لیے بھی مسجد سے کوئی نکلے تو اعتکاف کیا ہو جاتا ہے, باطل ہو جاتا ہے, لیکن مسجد کی چھت پر چڑھنے سے بھی اعتکاف نہیں ٹوٹ رہا, معلوم ہو مسجد کس کے حکم کی چھت بھی کس کے حکم میں ہے, مسجد کے حکم میں. ولا يحل للجنب الوقوف عليه, اور جنابت والے کے لیے حلال نہیں ہے مسجد کی چھت پر کھڑا ہونا, معلوم ہوا مسجد کی چھت بھی کس کے حکم میں ہے, مسجد کے حکم میں. ولا باس بالبول فوق بيت فيه مسجد, اور کوئی حرج نہیں ہے پیشاب کرنے میں ایسے کمرے کے گھر کے ایسے گھر کے اوپر, فیہ مسجدن, جس میں کیا ہو مسجد. بیت نکیرہ آیا اور نکیرہ کے بعد جملہ ہے تو اس کے لیے کیا بنتا ہے صفت, تو یہ فیہ خبر مقدم ہے اور مسجدن مبتدا مؤخر ہے, اور یہ پورا جملہ اسمیہ صفت ہے بیت کی, تو ترجمہ کیسے کریں گے, بیت سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ لائیں گے. اور کوئی ولا باس بالبول فوق بیت فیہ مسجد, اور کوئی حرج نہیں پیشاب کرنے میں ایسے گھر کے اوپر, فیہ مسجد جس میں مسجد ہو, والمراد ما اعد للصلاۃ فی البیت, اور مراد وہ جگہ ہے جس کو تیار کیا ہو اس شخص نے نماز کے لیے, فی البیت کس میں, گھر میں. بھائی یاد رکھیے مستحب ہے, یہ مستحب ہے کہ انسان اپنے گھر میں کوئی حصہ نماز کے لیے مخصوص کرے بھائی, اور اس کی پھر پاکی کا خیال رکھے, اور جوتے وغیرہ ادھر نہ لے جائے, صاف ستھرا رکھے جہاں نماز ادا کی جائے بھائی, نماز ادا کی جائے. اور یاد رکھیے نماز کا مسنون طریقہ, آج کل تو ہم سنتیں جو ہیں مسجد ہی میں ادا کرتے ہیں, حالانکہ یہ مسنون طریقہ نہیں, مسنون طریقہ یہ ہے کہ فرائض مسجد میں ادا کیے جائیں اور سنتیں گھر پر ادا کی جائیں بھائی, سنتیں گھر پر ادا کی جائیں, تو مسنون طریقہ یہی ہے. پھر متاخرین فقہا نے اجازت دی کہ مسجد میں ہی سنتیں ادا کی جا سکتی ہیں, اس لیے کیونکہ دینی امور میں سستی آ گئی ہے, تو کہیں ایسا نہ ہو گھر جائے بیوی ہے اولاد بچے ہیں کسی کام وغیرہ میں مشغول ہو اور سنتیں ہی نہ رہ جائیں, تو اس لیے مسجد کے اندر بھی اب سنتیں ادا کرنا درست ہے. لیکن مسنون طریقہ کیا ہے کہ گھر میں سنتیں ادا کی جائیں اور گھر میں نماز کی جگہ بنائی جائے, تاکہ اس سے سارے گھر والوں پر بھی اثر پڑے گا, بچوں پر بھی عورتوں پر بھی, تو یہ طریقہ ہے بھائی. تو اب بتلا رہے ہیں, اب کسی شخص نے کوئی کمرہ وغیرہ مختص کیا ہوا ہے نماز کے لیے, نماز کے لیے, تو اب اس کی چھت وغیرہ پر پیشاب وغیرہ اور اس طرح کی امور سر انجام دینا کیا وہ جائز ہیں یا جائز نہیں, کہتے ہیں بھائی اس میں کوئی حرج نہیں, کیونکہ یہ
یہ حقیقتاً مسجد نہیں ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ تو اس کا گھر ہی کا ایک حصہ ہے، البتہ اس نے کیا کر لیا، نماز کے لیے مخصوص کر لیا ہے. یہ معنی ہے ولا باس بالبول فوق بیت فیہ مسجد، اور کوئی حرج نہیں پیشاب کرنے میں ایسے گھر کے اوپر جس میں مسجد ہے. والمراد ما اعد للصلاۃ فی البیت، اور مراد وہ جگہ ہے جس کو اس گھر والے نے تیار کیا ہو نماز کے لیے، فی البیت گھر میں. لانه لم یاخذ حکم المسجد، اسے کیونکہ اس نے مسجد کا حکم نہیں لیا، یہ مسجد کے حکم میں نہیں ہے. وَإِن نُدِبْنَا إِلَيْهِ، نَدَبَ إِلَيْهِ کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کی طرف دعوت دینا. وَإِن نُدِبْنَا إِلَيْهِ، اگرچہ ہمیں اس کی طرف دعوت دی گئی ہے، یعنی ہمیں کہا گیا ہے کہ گھر میں کیا کرنا چاہیے، کوئی جگہ نماز کے لیے مخصوص کرنی چاہیے، مستحب ہے. وَيُكْرَهُ أَن يُغْلَقَ بَابُ الْمَسْجِدِ، اور مکروہ ہے کہ مسجد کا دروازہ بند کیا جائے. مسجد کا دروازہ بند کرنا مکروہ ہے، یعنی اس کو تالے لگا دینا. لِأَنَّهُ يُشْبِهُ الْمَنْعَ مِنَ الصَّلَاةِ، اس لیے کیونکہ یہ نماز سے روکنے کے مشابہ ہے. تو مسجد کو کیا ہونا چاہیے؟ ہر وقت کھلا ہونا چاہیے، جب بھی کوئی شخص نماز اس میں پڑھنا چاہے پڑھ سکے. وقیل، اور کہا گیا ہے لا بأس به، اس میں کوئی حرج نہیں ہے مسجد کو تالا لگانے میں، بند کرنے میں. اذا خیف على مطاع المسجد، جبکہ خوف ہو مسجد کے سامان پر، کہ یعنی اس کو کوئی چرا لے گا وغیرہ، اس کا خوف ہو. فی غیر اوان الصلاۃ، نماز کے اوقات کے علاوہ میں، یعنی نماز کے اوقات میں تو کھلی ہی رہے گی، باقی اوقات میں اگر اس کو تالا لگایا جاتا ہے چوری وغیرہ کے خوف کی وجہ سے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے بھائی. ولا باس بأن ينقش المسجد بالجص والساج وماء الذهب، اور کوئی حرج نہیں ہے مسجد کو مزین کرنے میں، یعنی اس پر نقش و نگار بنانے میں. بالجص، جسن اور جسن دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں، یہ پہلے بھی ذکر ہو چکا بھائی. یہ خاص قسم کا مسالہ تیار کیا جاتا تھا چونے سے قدیم زمانے میں، جس سے یہ سیمنٹ کا کام لیا جاتا تھا. جیسے آج کل سیمنٹ کے ساتھ اینٹوں وغیرہ کو آپس میں جوڑا جاتا ہے، تو قدیم زمانے میں یہ چونے سے ایک مسالہ تیار کیا جاتا تھا، اور یہ سیمنٹ سے بھی کئی گنا زیادہ مضبوط ہوتا ہے. چنانچہ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ قدیم بادشاہوں کی عمارتیں آپ دیکھتے ہیں، ابھی تک سینکڑوں سال گزرنے کے باوجود اسی طرح مضبوطی کے ساتھ قائم دائم ہیں، حالانکہ سیمنٹ کی عمارت اتنا عرصہ نہیں گزار سکتی بھائی. تو اس کو جس کہتے تھے. تو کوئی اگر نقش و نگار بناتا ہے مسجد پر بالجس، کس کے ساتھ؟ اس مثالے کے ساتھ. تو وساجی، اور ساج کہتے ہیں یہ ایک لکڑی ہے، ساگوان بھائی، قیمتی لکڑی ہے، اس کے ساتھ نقش و نگار بناتا ہے. وما از ذہبی، اور سونے کے پانی کے ساتھ نقش و نگار وغیرہ بناتا ہے اور اس کو مزین کرتا ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں. وقولہ لا بأس یشیر الى انہ لا یوجر علیہ، اور کہتے ہیں مصنف کا ماتن کا جو قول آیا نا، ولا بأس، کوئی حرج نہیں، یہ اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے انہ لا یوجر علیہ، کہ ایسا کرنے والے کو اس پر اجر نہیں ملے گا، یعنی یہ کوئی ثواب کا کام نہیں. تو اس پر انہ لا یوجر علیہ، لیکن اس پر اس کو اجر نہیں دیا جائے گا. لیکنہ لا یأثم بہ، لیکن یہ کہ اسے گناہگار نہیں ہوگا، یعنی جائز ہے. تو یہ اشارہ کس کے ذریعے ہوا؟ لا بأس کے ذریعے، کہ کوئی حرج نہیں. وقیل ہوا قربت، اور کہا گیا ہے کہ یہ قربت ہے، یعنی اس میں بھی کیا ہے؟ ثواب ہے، کیونکہ اس میں تعظیم ہے مسجد کی. اور صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں وہذا اذا فعل من مال نفسه، یہ اس وقت ہے جب اس نے یہ کام کیا ہو اپنے ذاتی مال میں سے. یہ مسجد کو مزین کرتا ہے، نقش و نگار بنواتا ہے وہ کوئی شخص اپنے ذاتی مال میں سے. اما المتولی يفعل من مال الوقف ما يرجع الى احکام البناء دون ما يرجع الى النقش، باقی جو مسجد کا متولی ہے، جو اس کا نگران ہے، تو وہ يفعل من مال الوقف، وہ کر سکتا ہے مال وقف میں سے ما، اس عمل کو. يرجع الى احکام البناء، احکام کا معنی مضبوط کرنا، بنا کا معنی تعمیر. تو وہ وقف مال میں سے
وہ چیز کر سکتا ہے جو لوٹتی ہو تعمیر کی مضبوطی کی طرف. کس کی طرف؟ ہاں تو متولی جو نگران ہے جس کو اور لوگ پیسے دیتے ہیں مسجد کے لیے, تو یہ اب مسجد پر نقش و نگار نہیں کروا سکتا بلکہ صرف کیا کر سکتا ہے, مسجد کی تعمیر سے جو چیزیں اور اس کی تعمیر میں مضبوطی سے متعلق جو چیزیں ہیں وہ کر سکتا ہے. دون ما یرجع الی النقش, نہ کہ ان چیزوں کو جو لوٹتی ہیں کس کی طرف, نقش و نگار کی طرف, زیب و زینت کی طرف. حتی لو فعل یضمنو, یہاں تک کہ اگر اس نے کر لیا, یضمنو تو یہ ضامن ہوگا, اس کو ضمان دینا پڑے گا. واللہ اعلم بالصواب, اور اللہ ہی درست کو جاننے والے ہیں. باب صلاۃ الوتر, یہ باب ہے وتر نماز, صلاۃ وتر کے بیان میں, یعنی وتر کی نماز کے بیان میں. الوتر واجب عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ, وتر جو ہیں واجب ہیں امام صاحب کے نزدیک. وقالا سنت, اور صاحبین فرماتے ہیں سنت ہیں وتر. کیا ہیں؟ سنت. دلیل ان کی کہتے ہیں لظہور آثار سنن فیہ, وہ فرماتے ہیں کہ اس وتر کے اندر سنتوں کے اثار ظاہر ہیں, یعنی سنتوں کی علامتیں اس کے اندر, سنتوں کی نشانیاں اس میں ظاہر ہیں. بھائی وہ کیا نشانیاں ہیں؟ کہتے ہیں حیث لا یکفر جاحدہ, کیونکہ کافر قرار نہیں دیا جاتا جاحدہ, اس کے انکار کرنے والے کو. بھائی فرائض ہیں, فرائض کا جو انکار کرے اس کو کیا قرار دیا جاتا ہے؟ اس کو کافر قرار دیا جاتا ہے. ہاں سنتوں کا کوئی انکار کرے اس کو کافر قرار نہیں دیا جاتا. تو وتروں کا بھی انکار کرنے والے کو کافر قرار نہیں دیا جاتا. معلوم ہوا یہ فرض نہیں, فرض نہیں بھائی, اور سنت ہیں بھائی. ولا یؤذن لہ, اور نیز وتروں کے لیے اذان بھی نہیں دی جاتی جیسے سنتوں کے لیے اذان ہے. تو جس طرح سنتوں کے انکار کرنے والے کو کافر قرار نہیں دیا جاتا, اسی طرح وتر بھی ہیں, ان کے انکار کرنے والے کو بھی کافر قرار نہیں دیا جاتا. معلوم ہوا وتر سنت ہیں. اور نیز جیسے سنتوں کے لیے اذان نہیں دی جاتی, اسی طرح وتر کے لیے بھی اذان نہیں دی جاتی. معلوم ہوا وتر کیا ہیں؟ سنت ہیں. یہ معنی ہے. وہ فرماتے ہیں لظہور آثار سنن فیہ, اس وجہ سے کہ وتروں کے اندر سنت ہونے کے علامتیں ظاہر ہیں. حیث لا یکفر جاحدہ ولا یؤذن لہ, اس حیثیت سے کہ کافر قرار نہیں دیا جاتا وتر کے انکار کرنے والے کو, اور نہ وتر کے لیے اذان دی جاتی ہے. یہ ان کی دلیل تھی صاحبین کی. امام صاحب کیا فرماتے ہیں؟ وتر کیا ہیں؟ واجب. ولی ابی حنیفہ والا, اور امام صاحب کی دلیل جو ہے قوله علیہ السلام, و حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول ہے ان اللہ تعالی زادکم صلاۃ, کہ یقیناً اللہ نے بڑھا دیا ہے تمہارے لیے ایک نماز کو. الا وہی الوتر, آگاہ رہو اور وہ وتر ہی ہے. فصلوها ما بین العشاء الى طلوع الفجر, بس تم لوگ پڑھو اس نماز کو عشاء سے لے کر طلوع فجر کے درمیان تک, اس کے درمیان میں ادا کرو. تو یہ ہے حدیث بھائی, یہ کیا ہے؟ حدیث. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہارے لیے اللہ نے ایک نماز کو بڑھا دیا ہے اور وہ وتر ہے, تو اس کو تم عشاء اور فجر کے درمیان پڑھو. تو امام صاحب فرماتے ہیں کہ جو حضور علیہ السلام کا یہ جو قول آیا امرن, یہ کیا ہے؟ امر ہے بھائی, اس میں امر کا صیغہ آ رہا ہے. فصلوها, تم کیا کرو؟ ان کو پڑھو. اور امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے. تو کہتے ہیں یہ حضور علیہ السلام کا یہ قول امرن, یہ امر ہے. وہو للوجوب, اور امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے. لہذا وتر واجب ہیں. ولہذا وجب القضاء بالاجماع, اور اسی وجہ سے اس کی قضاء جو ہے, یہاں وجب بمانے ثبتا کے ہے. وجبہ کس معنی میں ہے؟ ثابتہ کے معنی میں ہے. کیونکہ وتر امام صاحب کے نزدیک واجب, صاحبین کے نزدیک سنت, سنت ہے. البتہ باقی سنتوں کی تو قضا نہیں. وتر میں صاحبین کیا فرماتے ہیں؟ وتروں کی قضا کر لے تو بہتر ہے, وتروں کی قضا کر لے. سمجھ میں آئے؟ جی. تو ایک جیسے وہ فجر کی سنتیں ہیں,
اس میں بھی نہایت تاکید وارد ہوئی ہے، تو ایک ان کی قضا کی جاتی ہے، اور اس میں بھی قضا یاد رکھیے کہ اگر اسی دن زوال سے پہلے پہلے وہ فجر کی نماز ادا کرتا ہے تو کس کے ساتھ ادا کرے؟ سنتوں کے ساتھ ادا کرے، اور اگر زوال کے بعد ادا کرتا ہے تو پھر صرف فرض پڑے گا، سنتیں پھر نہیں بھائی. تو کہتے ہیں ولی، تو دیکھیے تو وتروں کی قضا ثابت ہے بالاجماع، اور اجماع سے تمام فقہا کا اجماع نہیں مراد، صرف فقہا احناف کا اجماع مراد ہے، یعنی ہمارے ائمہ ثلاثہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام ابو یوسف اور امام محمد رحمہم اللہ. وَبَلِحَاذَا وَجَبَ الْقَضَاءُ بِالْإِجْمَاءِ، اور اسی وجہ سے وطروں کی قضاء ثابت ہے بالاجماع. معلوم ہوا وطر کیا ہیں؟ واجب ہیں، یہ امام صاحب کی دلیل چل رہی ہے. وَإِنَّمَا لَا يُكَفَّرُ جَاحِدُهُ، یہاں سے وہ صاحبین کی دلیل کا جواب دے رہے ہیں. انہوں نے کیا ذکر کیا تھا کہ اس وطروں کا انکار کرنے والے کو کافر قرار نہیں دیتے، معلوم ہو یہ سنت ہیں. وطروں کے لیے اذان نہیں دی جاتی، معلوم ہو یہ سنت، اس کا بھی جواب دے رہے ہیں. وَإِنَّمَا لَا يُكَفَّرُ جَاحِدُهُ، اور اس وطروں کا انکار کرنے والے کو کافر قرار نہیں دیا جاتا. لِأَنَّ وُجُوبَهُ ثَبَتَ بِالسُنَّتِ، اس لیے کیونکہ وطروں کا وجوب سنت سے ثابت ہے. کس سے ثابت ہے؟ سنت سے ثابت ہے، یعنی حدیث سے. وَهُوَ الْمَعْنِيُّ بِمَا رُوِيَ عَنْهُ أَنَّهُ سُنَّتٌ. بھئی یہ معنی، یہ لفظی عبارتوں میں بعض جگہ استعمال ہوتا ہے اور بمانے مراد کے ہے. کس معنی میں ہوتا ہے؟ مراد. وَهُوَ ال... بھئی امام صاحب سے ایک روایت یہ بھی آئی ہے کہ وتر سنت ہیں. ایک روایت تو کیا آئی؟ وتر واجب ہیں، اور جو صحیح روایت ہے اور جس کو متن میں ذکر کیا انہوں نے، ایک روایت یہ آئی کہ وتر سنت ہیں. تو صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں کہ وتر کا وجوب جو ہے سنت سے ثابت ہے. وَهُوَ الْمَعْنِيُّ بِمَا رُوِيَ عَنْهُ أَنَّهُ سُنَّتٌ، اور یہی مراد ہے اس روایت سے جو روایت کی گئی ہے امام صاحب سے کہ وتر کیا ہیں، جو انہوں نے سنت کہا اس سے ان کی کیا مراد ہے، یعنی ان کا وجوب کس سے ثابت ہے؟ سنت سے ثابت ہے. اور باقی اذان کیوں نہیں دی جاتی، اس کا بھی جواب دے رہے ہیں. کہتے ہیں وَهُوَ يُؤَدَّى فِي وَقْتِ الْعِشَاءِ، اور وطروں کو عشاء کے وقت میں ادا کیا جاتا ہے. فَاكْتُفِيَ بِأَذَانِهِ وَإِقَامَتِهِ، تو اکتفا کیا جائے گا اسی عشاء کی اذان اور عشاء کی اقامت پر. قَالَ الْوِتْرُ ثَلَاثُ رَكْعَاتٍ لَا يَفْصِلُ بَيْنَهُنَّ بِسَلَامٍ. بھئی وطروں میں یاد رکھیے ہمارے نزدیک تو تین وطر ہیں اور آخر میں ایک ہی سلام ہوگا، ایک ہی سلام. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ وہ ان کے نزدیک ایک روایت کے مطابق دو سلام ہوں گے، دو رکعتیں پڑھنے کے بعد بھی سلام پھیرے گا نماز پڑھنے والا، اور پھر اس کے بعد ایک رکعت الگ پڑھ کر بھی سلام پھیرے گا. تو کہتے ہیں الوتر ثلاث رکعات لا يفصل بینہن بسلام، وتر جو ہیں وہ تین رکعتیں ہیں. لا يفصل بینہن بسلام، جدائی نہ کرے ان کے درمیان سلام کے ساتھ، یعنی درمیان میں سلام نماز پڑھنے والا نہ پھیرے. لما روت عائشة رضی اللہ تعالی عنہا انہو علیہ السلام کان یوتر بثلاث، بوجہ اس حدیث کے جس کو روایت کیا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کان یوتر بثلاث، وہ وتر پڑھتے تھے بثلاث، تین رکعت کے ساتھ، یعنی کتنی رکعت؟ تین رکعت وتر. کان یوتر بثلاث، ان کے حضور علیہ السلام تین رکعت وتر پڑھتے تھے. وحق الحسن اجماع المسلمین علی الثلاث، اور حکایت کیا ہے یعنی روایت کیا ہے حسن بصری رحمہ اللہ نے مسلمانوں کے اجماع کو علی الثلاث تین رکعت پر. حسن بصری جلیل القدر تابعی گزرے ہیں بھائی، وہ فرماتے ہیں کہ وتر کے تین رکعت ہونے پر تمام مسلمانوں کا اجماع ہے بھائی. وَهَذَا أَحَدُ أَقْوَالِ الشَّافِعِيِّ رَحِمَهُ اللَّهِ،
اور یہ امام شافعی رحمہ اللہ کے اقوال میں سے ایک قول ہے. امام شافعی رحمہ اللہ سے بھی ایک روایت کیا آئی ہے کہ وتر کتنی رکعت ہیں؟ تین رکعت ہیں. وفی قول اور ایک قول کے اندر یوتر بتسلیمتین, وتر پڑھے گا بتسلیمتین, دو سلاموں کے ساتھ. وتر پڑھنے والا وتر پڑھے گا, دو سلام پھیرے گا, یعنی دو رکعت کے بعد بھی سلام پھیرے گا اور پھر آخر میں بھی. وہ قول مالک رحمہ اللہ, اور یہی قول ہے امام مالک رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعا کبھی, والحجت علیہما ما رویناہ, اور دلیل ان دونوں کے خلاف ہماری دلیل جو ہے ما وہ حدیث ہے, رویناہ جس کو ہم نے روایت کیا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتی ہیں کہ حضور علیہ السلام تین رکعت وتر ادا فرماتے تھے. وَيَقْنُتُ فِي الثَّالِثَةِ قَبْلَ الرُّكُوعِ, اور دعائے قنوت پڑھے گا تیسری رکعت میں رکوع سے پہلے. بھئی ہمارے نزدیک دعائے قنوت رکوع سے پہلے پڑھی جائے گی. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں دعائے قنوت جو ہے رکوع کے بعد پڑھی جائے گی. کہتے ہیں وَيَقْنُتُ فِي الثَّالِثَةِ قَبْلَ الرُّكُوعِ, اور دعائے قنوت پڑھے گا پڑھے پھر تیسری رکعت میں رکوع سے پہلے. وقال الشافعی رحمہ اللہ بعدہ, اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ رکوع کے بعد پڑھے. لما روی انہ علیہ السلام قنت فی آخر الوتر, بوجہ اس حدیث کے جو روایت کی گئی کہ حضور علیہ السلام نے دعائے قنوت پڑھی فی آخر الوتر, وہ دعائے قنوت پڑھتے تھے فی آخر الوتر, وتروں کے آخر میں. وہ ہوا بعد الرکوعی, اور وہ کس کے بعد ہوگا؟ بھائی آخر میں پڑھتے تھے اور آخر کس کے بعد ہوگا؟ رکوع کے بعد ہوگا, رکوع سے پہلے تو آخر نہیں, تو رکوع کے بعد پڑھیں گے. ولنا, اور ہماری دلیل ما روی, وہ حدیث ہے جس کو روایت کیا گیا ہے کہ انہ علیہ السلام قنت قبل الرکوع, کہ حضور علیہ السلام قنوت پڑھتے تھے قبل الرکوع, رکوع سے پہلے, رکوع سے پہلے. تو ہماری حدیث کے اندر صراحتن آ گیا کہ حضور علیہ السلام رکوع سے پہلے پڑھتے تھے دعائے قنوت, اور امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل میں آیا کہ حضور علیہ السلام قنوت پڑھتے تھے وتروں کے آخر میں, اور آخر سے کیا مراد ہے؟ وتروں کے بعد. تو انہوں نے اس کا مرادی معنی لیا کہ مراد یہ ہے, جبکہ ہماری دلیل کو ترجیح ہے کیونکہ اس میں صراحتن کیا رہا ہے؟ قبل رکوع صراحتن آ رہا ہے. اس حدیث میں تو بعد رکوع صراحتن نہیں, وہاں تو صرف کیا آیا؟ آخر, وتر کے آخر میں دعائے قنوت پڑھتے تھے, اور آخر کا معنی کیا کیا امام شافعی رحمہ اللہ نے؟ رکوع کے بعد. تو وہ انہوں نے اس کا معنی کیا, اور ہماری حدیث کے اندر صراحتن کیا آ گیا کہ رکوع سے پہلے پڑھتے تھے. وما زاد على, باقی اس کا بھی جواب دے رہے ہیں, وما زاد على نصف شیء آخره, اور وہ جو زائد ہو جائے نصف شے پر وہ اس کا آخر ہوتا ہے. تو حدیث کا معنی امام شافعی رحمہ اللہ نے کیا کیا, حدیث میں کیا آیا تھا کہ حضور علیہ السلام وتر قنوت پڑھتے تھے وتروں کے آخر میں, اور آخر سے کیا مراد ہے؟ رکوع کے بعد. ہم کہتے ہیں نہیں, رکوع کے بعد نہیں, بلکہ رکوع سے پہلے ہو تو بھی یہ آخر ہے. اس لیے کیونکہ آخر شے اس کو کہتے ہیں, آخری حصہ چیز کا وہ ہے جو آدھے کے بعد آئے, نصف کے بعد آئے. اور وتر کل کتنے رکعت؟ تین. اور جب دعائے قنوت کس رکعت میں ہے؟ تیسرے میں. تو تین کے نصف تو ہوا ڈیڑھ, تو اس نصف کے بعد دیکھو آ رہی ہے دعائے قنوت, تو آخر صلات میں ہی ہوئی. سمجھ میں آیا؟ دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وما زاد علی نصف شیء آخره, اور وہ جو بڑھ جائے نصف شیء پر وہ اس کا آخر ہے. تو قنوت تو دعائے قنوت بھی دو رکعتوں کے بعد ہوتی ہے, تو وہ آخر وتر ہی ہے. ویقنت فی جمیع السنت, اور دعائے قنوت پڑھے سارا سال خلافا للشافعی, ہمارے نزدیک سارا سال وتروں میں دعائے قنوت پڑھی جائے گی. خلافا للشافعی رحمہ اللہ, بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے, فی غیر النصف الاخیر من رمضان, علاوہ آخری نصف کے رمضان میں سے. امام شافعی رحمہ اللہ اختلاف فرماتے ہیں, وہ صرف نصف اخیر جو ہے رمضان کا, دوسرا آخری حصہ. رمضان کے دو حصے کریں, یعنی آخر والا جو نصف ہے آخری
14 15 دن جو ہیں ان میں وہ فرماتے ہیں کہ دعائے قنوت پڑھی جائے گی. تو ہمارے نزدیک تو سارا سال پڑھیں گے, تو ان 15 دنوں میں بھی پڑھیں گے یا نہیں پڑھیں گے؟ اور اس میں امام شافعی رحمہ اللہ بھی فرماتے ہیں اس میں پڑھیں گے, تو اس میں اختلاف نہیں. اس کے علاوہ باقی سارے سال میں وہ کیا کرتے ہیں؟ اختلاف کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں باقی سارا سال بھی قنوت پڑھے گا وتروں, وہ فرماتے ہیں کہ نہیں بھائی. یہ معنی ہے خلافا للشافعی فی غیر النصف الاخیر من رمضان, خلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے رمضان کے نصف اخیر کے علاوہ میں, کہ اس میں اختلاف نہیں ہے. لقولہ علیہ السلام, ہماری دلیل کیا ہے کہ بوجہ حضور علیہ السلام کی یہ فرمانے کے للحسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہما, حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ سے حضور علیہ السلام نے فرمایا حین علمہ دعاء القنوت, جب انہوں نے ان کو دعاء قنوت سکھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے اجعل ھذا فی وترک, اس کو تم اپنے وتروں میں کر لو, یعنی اس میں شامل کر لو. اس کو کیا کر لو؟ اس میں وتروں میں شامل کر لو, یعنی اس میں پڑھا کرو. من غیر فاستین, بغیر کسی فرق کے. یعنی حدیث میں یہ نہیں آیا کہ نصف اخیر میں پڑھا کرو, نصف اخیر رمضان میں پڑھا کرو, بس اتنا کہا گیا. اس کو کیا کر لو؟ اپنے وتروں میں شامل کر. اگر نصف اخیر رمضان میں ہوتا تو حضور علیہ السلام بھی فرماتے کہ کیا کر لینا, نصف اخیر رمضان میں اس کو وتروں میں شامل کر لینا. تو یہاں کوئی فرق نہیں کیا گیا, لہذا اس لیے معلوم ہوا سارا سال پڑھیں گے. دلیل سمجھ میں آ گئی. وَيَقْرَأُ فِي كُلِّ رَكْعَةٍ مِّنَ الْوِتْرِ فَاتِحَةَ الْكِتَابِ وَالسُّورَةَ, اور پڑھے گا ہر رکعت کے اندر وتر میں سورہ فاتحہ بھی اور اس کے ساتھ کوئی سورت بھی. وتر کے ہر رکعت, پہلی دو رکعتوں کے اندر تو سورہ فاتحہ اور قیرات ہوتی ہی ہے جیسے فرائض میں, وتر کی آخری رکعت میں بھی کیا کرے گا؟ سورہ فاتحہ بھی پڑھے اور ساتھ اس کے سورت بھی ملائے گا. لقولہ تعالی, بوجہ اللہ تعالی کے اس قول کے, فقرأوا ما تیسر من القرآن, پس تم پڑھو جو تمہیں میسر ہو قرآن میں سے, جو آسان لگے قرآن میں سے. دلیل سمجھ میں آئی. شارحین حضرات فرماتے ہیں کہ صاحب ہدایہ کو یہ آیت بطور دلیل کے یہاں ذکر کیا جائے, بطور دلیل کے یہاں ذکر کرنا درست نہیں, اس لیے کیونکہ اس سے تو مطلق قرات کی فرضیت ثابت ہوتی ہے. معلوم مطلق قرات کیا ہے؟ فرض ہے, البتہ فاتحہ ہو اور فاتحہ کے ساتھ سورت بھی ملائی جائے گی, یہ تو اس سے ثابت نہیں ہوتا. تو دلیل یاد رکھیے بھائی کہ وتر کی, وتر جو ہیں بھائی دیکھیے, فرض نماز اگر چار رکعت ہو تو اس میں پہلی دو رکعتوں میں فاتحہ کے ساتھ سورت کو ملایا جاتا ہے اور آخری دو رکعتوں میں نہیں, اور سنتوں اور نوافل کے اندر اس میں ساری رکعتوں کے اندر فاتحہ کے ساتھ کیا ملاتے ہیں؟ سورت بھی ملاتے ہیں. تو یہاں جو وتروں کے اندر بھی فاتحہ کے ساتھ آخری رکعت میں فاتحہ کے ساتھ سورت ملانے کا حکم دیا گیا, یہ بطور احتیاط کے ہے, کیونکہ ابھی آپ پڑھ چکے کہ وتر کی مشابہت کس کے ساتھ ہے؟ سنتوں کے ساتھ بھی مشابہت ہے بھائی. تو بطور احتیاط کے اس میں بھی کیا حکم دیا ہمارے فقہا نے کہ فاتحہ آخری رکعت میں فاتحہ کے ساتھ ساتھ سورت بھی ملائے بھائی. وَإِنْ أَرَادَ أَنْ يَقْنُتَ كَبَّرَ, اور جس وقت ارادہ کرے دعائے قنوت پڑھنے کا, کبرا تو تکبیر کہے, لِأَنَّ الْحَالَةَ قَدْ اِخْتَلَفَتْ, اس لیے کیونکہ حالت جو ہے وہ تحقیق مختلف ہو گئی, بدل گئی, اور جب بھی نماز میں حالت بدلتی ہے تو کیا کہی جاتی ہے؟ تکبیر کہی جاتی ہے. تو جب قرات کے بعد اب قنوت پڑھنے لگا ہے تو کیا کر لے؟ تکبیر کہہ لے. وَرَفَعَ يَدَيْهِ, اور کیا کرے؟ دونوں ہاتھ اٹھائے, وَقَنَتَ, اور دعائے قنوت پڑھے. لقوله علیہ السلام, بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے, لا ترفع الایدی الا فی سبع مواطن, کہ ہاتھ نہیں اٹھائے جائیں گے مگر سات جگہوں کے اندر, وذکر منہ القنوت, اور ان میں سے ایک جگہ حضور علیہ السلام نے کیا ذکر فرمائی؟
قنوت، یعنی کہ قنوت کے وقت بھی کیا کیا جائے گا، ہاتھوں کو اٹھایا جائے گا. اور نیز اسی سے تکبیر کا بھی ثبوت آ گیا اسی حدیث سے، اس لیے کیونکہ حضور علیہ السلام جہاں کہیں بھی یہ ہاتھ اٹھانا آتا ہے اس کے ساتھ تکبیر ضرور ہوتی ہے. آپ خود دیکھ لیجئے تکبیر تحریمہ کے وقت ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں تو تکبیر بھی کہی جاتی ہے، عیدین کے اندر ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں تو ان کے ساتھ کیا کہی جاتی ہے، تکبیر بھی کہی جاتی ہے. اور یاد رکھیے وتروں میں یہ جو ہاتھ اٹھاتے ہیں قنوت، دعائے قنوت کے لیے اور تکبیر کہتے ہیں، تو یہ ہاتھوں کا اٹھانا بھی واجب اور تکبیر کا کہنا بھی واجب، تو یہ دونوں واجب ہیں. اور واجب کوئی چھوٹ جائے بھولے سے تو کیا کرنا پڑتا ہے، سجدہ سہو کرنا پڑتا ہے. ولا یقنط فی صلاۃ غیرہا، اور دعائے قنوت نہیں پڑے گا فی صلاۃ غیرہا اس کے علاوہ کسی دوسری نماز میں، یعنی نماز پڑھنے والا اس وتر کے علاوہ کسی اور نماز میں دعائے قنوت نہیں پڑے گا. تو ہمارے نزدیک یاد رکھیے صرف وتروں میں دعائے قنوت کا پڑھنا مسنون ہے اور کسی نماز میں مسنون نہیں، خلافا لشافعی رحمہ اللہ فی الفجر، بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے فجر کے اندر. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ فجر کے اندر بھی دعائے قنوت کا پڑھنا سنت ہے، بھائی دعائے قنوت کا پڑھنا سنت ہے، جبکہ ہمارے نزدیک صرف وتروں میں پڑھنا سنت ہے اور فجر وغیرہ اور نمازوں میں پڑھنا دعائے قنوت کا یہ مسنون نہیں ہے. بھائی دلیل ہماری آگے، ہماری دلیل ذکر ہو رہی ہے لما روا بنو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہ علیہ السلام قنط فی صلاۃ الفجر شہرن ثم ترکہ، یہ ہماری دلیل ہے کہ بوجہ اس حدیث کے جس کو روایت کیا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائے قنوت پڑھی فی صلاۃ الفجر فجر کی نماز میں شہرن ایک مہینے تک، ثم ترکہ پھر کیا کیا اس کو چھوڑ دیا. تو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں فجر میں دعائے قنوت سنت ہے، چنانچہ بعض روایات میں بعض احادیث میں ثبوت اس کا ملتا ہے. لیکن احناف کی دلیل یہ حدیث ہے بھائی، اور اس میں کیا آیا کہ حضور علیہ السلام نے صرف ایک ماہ تک دعائے قنوت پڑھی اور اس کے بعد چھوڑ دیا. اسی طرح بعض روایات میں 40 دن کا ذکر آتا ہے کہ 40 دن تک حضور علیہ السلام نے دعائے قنوت پڑھی اور پھر اس کے بعد چھوڑ دی. تو دیکھیے یہاں آیا کہ پھر آپ نے چھوڑ دیا اس کو، معلوم ہوا یہ مسنون نہیں ہے. بھائی یہ تو صاحب ہدایہ، جیسے میں پہلے ذکر کر چکا ہوں، صاحب ہدایہ مختصر طریقے پر بس ایک آدھ دلیل ذکر کرتے ہوئے چلے جاتے ہیں، یہ نہیں کہ ہمارے پاس اس مسئلے میں یہ ایک حدیث ہے یا یہی ایک دلیل ہے، بہت سی احادیث احناف کی مؤید ہیں. بھائی سمجھ میں آیا جی. اور یہ جو حضور علیہ السلام نے یہ ایک ماہ تک دعائے قنوت پڑھی تھی، یہ واقعہ پیش آیا تھا وہ بیر معونہ والا واقعہ بھائی، جس میں آپ نے 70 حافظ قرآن صحابہ کو تبلیغ کے لیے اہل نجد کی طرف بھیجا بھائی، اور ان لوگوں نے ان صحابہ کو بے دردی سے شہید کر دیا اور صرف ایک آدھ صحابی زندہ بچے اور وہ واپس آئے اور آ کر انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے کی اطلاع دی بھائی. تو یہ اتنا بڑا غم تھا کہ 70 صحابہ بھائی، 70 صحابہ اور وہ سارے حافظ قرآن بھائی، حافظ قرآن ان کو شہید کر دیا گیا تھا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ایک ماہ تک اور بعض روایات میں 40 دن تک فجر کی نماز میں قنوت پڑھ کر ان لوگوں کے لیے بد دعا فرماتے رہے بھائی، بد دعا فرماتے رہے. تو اسی طرح یاد رکھیے یہ بھی، جیسے فجر کا ذکر آیا ہے بعض روایات میں مغرب کا بھی ذکر آیا ہے، مغرب کا بھی ذکر آیا ہے بھائی. فَإِن قَنَتَ الْإِمَامُ فِي صَلَاةِ الْفَجْرِ يَسْكُتُ مَنْ خَلْفَهُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ وَمُحَمَّدٍ رَحِمَهُمَ اللَّهُ تَعَالَى وَقَالَ أَبُو يُوسُفَ رَحِمَهُ اللَّهُ يَتْبَعُهُ بھائی. اب صورت یہ ذکر کر رہے ہیں، ہمارے نزدیک تو فجر کی نماز میں دعائے قنوت پڑھنا مسنون نہیں، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک دعائے قنوت پڑھنا مسنون ہے.
اب اگر امام کوئی شافعی المسلک ہوا اور وہ فجر کی نماز میں کیا پڑھتا ہے؟ دعائے قنوت پڑھتا ہے، تو پیچھے جو حنفی مقتدی ہے وہ کیا کرے گا؟ تو بتلا رہے ہیں طرفین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ خاموش رہے، وہ کیا کرے؟ وہ خاموش رہے، وہ دعائے قنوت نہ پڑھے، اسی کیونکہ ہمارے نزدیک یہ مسنون نہیں، حضور علیہ السلام نے اس کو ترک فرما دیا تھا، چھوڑ دیا تھا۔ تو کہتے ہیں فَإِنْ قَنَتَ الْإِمَامُ فِي صَلَاةِ الْفَجْرِ، اگر دعائے قنوت پڑھے امام فجر کی نماز میں، يَسْكُتُ مَنْ خَلْفَهُ، تو خاموش رہے وہ شخص جو اس کے پیچھے ہے، وہ مقتدی جو اس کے پیچھے ہے، عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ وَمُحَمَّدٍ، طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک۔ وقال ابو یوسف رحمہ اللہ یتبعہ، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس کا اتباع کرے، بھائی اس کی اقتداء کرے، پیروی کرے، یعنی مقتدی حنفی بھی کیا کر لے، دعا قنوت پڑھ لے۔ لِأَنَّهُ تَبْعٌ لِإِمَامِهِ، اس لیے کیونکہ وہ اپنے امام کے تابع ہے۔ والقنوت فی الفجر مجتہد فیہ، اور نیز اس لیے کیونکہ دعائے قنوت جو ہے فجر میں یہ مجتہد فی ہے، اس میں اجتہاد کی گنجائش ہے، جب ہی تو امام شافعی رحمہ اللہ اس طرف گئے کہ یہ پڑھنا مسنون ہے، اور ہمارے ائمہ کس طرف گئے کہ یہ پڑھنا مسنون نہیں، تو جب اس میں اجتہاد کی گنجائش بھی ہے تو معلوم ہوا معاملے کے اندر اتنی سختی نہیں ہے، جب اتنی سختی نہیں تو حنفی کو بھی کیا کرنا چاہیے، پڑھ لینا چاہیے۔ ولہما، اور طرفین کی دلیل یہ ہے کہ انہو منسوخن، یہ کیا ہے؟ منسوخ، دعائے قنوت کا فجر میں پڑھنا منسوخ ہے۔ ولا متابعت فیہ، اور منسوخ کے اندر متابعت نہیں کی جاتی، اس میں پیروی نہیں کی جاتی۔ ثم قیل، پھر کہا گیا ہے یقف قان۔ اچھا، اب سوال کہ خاموش رہے گا، یہ تو ٹھیک ہے، طرفین کیا فرماتے ہیں؟ خاموش رہے، تو خاموش کھڑا ہی رہے گا یا کیا کرے گا مقتدی جو حنفی ہے پیچھے؟ تو بس فقہا پھر فرماتے ہیں کہ جو حنفی مقتدی ہے وہ پیچھے اس کے خاموش کھڑا رہے، تو دعائے قنوت میں تو اس کی متابعت نہ کرے، کیونکہ یہ ہمارے نزدیک مسنون نہیں، خاموش رہے، ہاں البتہ کھڑا رہے، قیام کے اندر کیا کرے، اپنے امام کی متابعت کرے۔ جبکہ بعض فقہا فرماتے ہیں کہ نہیں، کھڑا نہ رہے بلکہ بیٹھ جائے، مقتدی کیا کرے، بیٹھ جائے، اور دعا قنوت تو پڑھنی نہیں کیونکہ ہمارے نزدیک تو مسنون نہیں، اور کھڑا بھی نہ رہے، کیونکہ کھڑا رہے گا تو وہ گویا اس کے ساتھ شریک ہے، لہذا اپنے اختلاف کا اظہار کرتے ہوئے کیا کرے، بیٹھ جائے بھائی۔ لیکن صحیح قول وہ پہلا ہی ہے بھائی، کہ کیا کرنا چاہیے، کھڑا رہے، امام کی متابعت کرے بھائی۔ تو کہتے ہیں ثم قیل یقف قائما لیتابعہ فیما تجب متابعته، پھر کہا گیا ہے کہ اس کے پیچھے کھڑا رہے تاکہ اس کا اتباع کر لے، فیما اس چیز کے اندر، تجب متابعته جس کی متابعت، جس میں متابعت واجب ہے، یعنی قیام۔ وقیل یقعد، اور کہا گیا ہے کہ یہ مقتدی بیٹھ جائے، تحقیقا للمخالفت، مخالفت کو ثابت کرنے کے لیے، لأن الساکت شریک الداعی، اسی کیونکہ خاموش رہنے والا وہ بھی دعا کرنے والے کے ساتھ شریک ہوتا ہے۔ والاول اظہر، صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں کہ پہلا قول زیادہ ظاہر ہے۔ ودلت المسألة على جواز الاقتداء بالشفعیۃ، اور اس مسئلہ نے اس بات پر بھی دلالت کر دی کہ اقتداء کرنا جائز ہے شافعی المسلک کی، حنفی کے لیے شافعی المسلک امام کی اقتداء کرنا جائز ہے۔ تو کہتے ہیں سمجھ میں آیا بھائی، یہ بھی اس مسئلے سے اس سے پتہ لگ گیا۔ کہتے ہیں ودلت المسئلہ، اور مسئلے نے دلالت کر دی، علی جواز الاقتدائی، کس بات پر، کہ اقتداء جائز ہے، بشفعیتی، یہ بعض نسخوں میں بشافعیتی آیا ہے اور وہ درست ہے بھائی، کہ شافعیہ کی اقتداء کرنا جائز ہے، یعنی جو امام شافعی رحمہ اللہ کے مسلک پر ہیں۔ وعلی المتابعتی فی قراءت القنوت فی الوتری، بھائی اس مسئلے نے دو اور چیزوں پر بھی دلالت کی، ایک تو یہ مسئلہ پتہ لگ گیا آپ کو کہ شافعی المسلک امام کے پیچھے حنفی مقتدی خاموش کھڑا رہے،
دعا قنوت نہ پڑھے. اور نیز یہ بھی پتا چل گیا کہ شافعی المسلک امام کی اقتداء حنفی کے لیے جائز ہے، یعنی اس کی اقتداء میں نماز پڑھنا جائز. اور نیز اس بات کا بھی پتا چل گیا اسی مسئلے سے کہ وتروں میں جب جماعت کروائی جائے تو مقتدی بھی دعائے قنوت پڑھے گا. وتروں میں توجہ ہے سبق کی طرف، وتروں میں جب امام دعائے قنوت پڑھے گا تو حنفی مقتدی بھی کیا کرے گا؟ دعائے قنوت پڑھے گا. کیونکہ احناف کے نزدیک تو وتروں میں پڑھنا مسنون ہے، وہاں خاموش کیوں رہا تھا فجر میں؟ کیوں ہمارے نزدیک مسنون نہیں اور وتر میں تو مسنون ہے، لہذا معلوم ہوا وتروں میں مقتدی کیا کرے گا؟ خاموش نہیں کھڑا رہے گا بلکہ دعائے قنوت پڑھے گا. دلیل سمجھ میں آگے؟ تو اس مسئلے نے اس بات پر بھی دلالت کی، کس پر؟ ایک تو شافعی المسلک کے اقتداء کے جائز ہونے پر دلالت کی، وعلی المتابعۃ فی قراۃ القنوت فی الوتر، اور وتروں میں دعائے قنوت کے پڑھنے میں متابعت پر بھی دلالت کی کہ اس میں کیا کیا جائے گا؟ متابعت کی جائے گی، اقتداء کی جائے گی، یعنی پڑھا جائے گا دعائے قنوت کو. وَإِذَا عَلِمَ الْمُقْتَدِي، اور جب جان لے مقتدی، مِنْهُ اے مین الْإِمَامِ یا مین الشَّافِعِيِّ، سے وہ جو شافعی المسلک ہے اس سے بارے میں مقتدی جان لے، اس کو پتہ لگ جائے، اس کی طرف سے جان لے، ما ایسی چیز کو، یزعم بہ فساد صلاتہ، کہ مقتدی جو ہے یہ گمان کرتا ہے اس کے ساتھ اپنی نماز کے فاسد ہونے کا، تو پھر اقتداء اس کے لیے درست نہیں کرنا، بھائی کافی نہیں ہوگی اقتداء کرنا. مثلا دیکھیے بھائی، امام شافعی المسلک کو اقتداء تو جائز، لیکن اگر وہ کوئی ایسا عمل کرتا ہے جس سے ہمارے نزدیک نماز کیا ہو جاتی ہے؟ فاسد ہو جاتی ہے، یا وضو برقرار نہیں رہتا، پھر اقتداء نہیں کی جائے گی اس کی. مثلا ہمارے نزدیک بدن سے خون نکلے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے، جبکہ شوافع کے نزدیک بدن سے خون نکلے تو وضو نہیں ٹوٹتا، کیونکہ وہ فرماتے ہیں صرف خروج نجاست سے وضو نہیں ٹوٹتا بلکہ خروج نجاست سبیل معتاد سے ہو، جہاں سے عموماً نجاست کا خروج ہوتا ہے وہاں سے اگر نجاست نکلے گی تو وضو ٹوٹے گا. اب کوئی زخم لگا خون نکلا تو اس صورت میں وضو نہیں ٹوٹے گا ان کے نزدیک، لہذا ان کے امام کا خون نکلا اور پھر بھی وہ نماز پڑھا رہا ہے، وضو کے بعد خون نکلا اور پھر بھی کیا کر رہا ہے؟ اسی طرح وہ نماز پڑھا رہا ہے. یا وضو کرنے کے بعد امام نے فسد لگوائی، فسد یہ قدیم طریقہ علاج تھا جس میں جسم کے بعض مخصوص حصوں پر رگ کاٹ کر جو گندا خون ہوتا تھا اس کو بدن سے نکال دیا جاتا، اور یہ بہت سے امراض کے لیے شفا ہے. تو امام نے فسد لگوائی، وضو کے بعد فسد لگوائی، خون نکلا اس میں تو خون نکالا جاتا ہے، اور پھر اسی طرح وہ نماز پڑھ رہا ہے تو ہمارے نزدیک تو خون نکلنے کی صورت میں وضو باقی نہیں رہتا، لہذا اب اس امام کی اقتداء کرنا حنفی مقتدی کے لیے کافی نہیں ہوگا، اس کی نماز نہیں ہوگی. یہ معنی ہے وَإِذَا عَلِمَ الْمُقْتَدِي مِنْهُ، اور اگر جب جان لے مقتدی اس شافی امام کی طرف سے، کس چیز کو جان لے؟ ما ایسی چیز کو، یزعم بہ فساد صلاتہ، کہ جس کو گمان کرتا ہے، جس سے ذریعے گمان کرتا ہے حنفی مقتدی فساد صلاتہ، اپنی نماز کا فاسد ہو جانا، کل فسد وغیرہ، جیسے فسد وغیرہ لگوانا، لا یجزیہ الاقتداء بہ، تو اس کی اقتداء اس کے لیے کافی نہیں. والمختار فی القنوت الاخفاء لانه دعاء، اور مختار جو ہے پسندیدہ دعائے قنوت میں وہ اخفاء ہے کہ وہ آہستہ آواز سے پڑھی جائے، لانه دعاء، اس لیے کیونکہ وہ کیا ہے؟ دعا ہے، اور دعا میں دعا کا طریقہ کس طرح ہونی چاہیے؟ دعا اس میں اخفاء ہو، آہستہ آواز کے ساتھ ہو، پوشیدہ طور پر ہو. بھائی وتر کی تفصیل تو بیان ہو گئی بھائی، اور آپ نے اس میں پڑھ لیا کہ عند الاحناف دعائے قنوت جو ہے صرف وتروں میں پڑھی جائے گی سارا سال، جبکہ عند الشوافع فجر کی نماز میں بھی دعائے قنوت کا پڑھنا مسنون ہے. یاد رکھیے بھائی قیمتی بات، کہ قنوت کی تین قسمیں ہیں بھائی،
قنوت کی تین قسمیں ہیں. نمبر ایک جو ہے وتر میں پڑھنا، نمبر ایک وتر میں پڑھنا، اور وتر میں اس کو سارا سال پڑھنا عند الاحناف یہ مسنون ہے. وتر میں سارا سال دعائے قنوت پڑھی جائے گی. تو پہلی قسم کیا ہوئی قنوت کی؟ وتروں میں پڑھ جو پڑھی جاتی ہے. دوسری قسم ہے قنوت فی الفجر، کہ فجر میں دعائے قنوت پڑھی جائے، اور اس کی بھی تفصیل گزر گئی کہ عند الاحناف یہ مسنون نہیں، جبکہ عند الشوافع یہ مسنون ہے. تیسری قسم ہے قنوت فی النوازل، قنوت فی النوازل ای فی المصائب. بھائی نوازل کسے کہتے ہیں؟ مصائب کو، مصیبتوں میں دعائے قنوت پڑھنا. اور یاد رکھیے بھائی یہ بھی دعائے قنوت کی ایک قسم ہے جو کسی مصیبت تکلیف وغیرہ کے موقع پر پھر نمازوں میں پڑھی جاتی ہے، اور یہ عند الاحناف جہری نمازوں میں جائز ہے، یعنی فجر، مغرب اور عشاء میں. عشاء میں تو عند الاحناف یہ جہری نمازوں میں جائز ہے، عند الضرورتی و عند الحاجتی، جب ضرورت پیش آئے. چنانچہ احناف کے نزدیک یہ جو بعض احادیث میں فجر وغیرہ میں قنوت پڑھنے کا ذکر آیا ہے، اس سے یہ تیسری قسم مراد ہے، یعنی قنوت فی النوازل یہ تیسری قسم مراد ہے. اور قنوت نازلہ پر عمل تو عند الاحناف بھی مسنون ہے بھائی، اور تا قیامت یہ اسی طرح ہے، عند ضرورتی، ضرورت کی وجہ سے بھائی. پھر یاد رکھیے قنوت نازلہ میں تفصیل ہے، عند الاحناف قنوت نازلہ صرف جہری نمازوں میں پڑھنی چاہیے، لیکن بعض فقہاء احناف کہتے ہیں کہ اگر مصیبت بہت بڑھ جائے تو پھر پانچوں نمازوں میں بھی پڑھ سکتے ہیں. ویسے عموماً صرف فجر میں پڑھنی چاہیے، مصیبت زیادہ ہو تو مغرب میں بھی پڑھ لے، مزید بڑھ جائے مصیبت تو عشاء میں بھی پڑھ سکتا ہے، اور مزید مصیبت بڑھ جائے تو پانچوں نمازوں میں قنوت نازلہ پڑھ سکتے ہیں بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی. دوسری قسم وہ فجر میں، جو فجر میں جس میں اختلاف ذکر ہو گیا وہ قسم ہے. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.